قدر کی اعمال دکھا دی جائیں گے لیکن ہم کبھی بھی اس گمان اور خوش فہمی نہ رہے جس طرح سے بہت سارے لوگوں کا معاملہ ہوتا ہے کہ اعمال بالکل کرتے نہیں ہیں اور یہ کہتے ہیں اللہ رحمان و رحیم ہے جبکہ اللہ فرما رہا ہے کہ اعمال دکھا دیے جائیں گے اعمال کا اپنا ایک وزن ہے اعمال بہت اہم چیز ہے یاد رکھیں بہت اہم چیز ہے یاد رکھیں اور اعمال میں خاص طور سے وہ اعمال جو پلڑے کو بھاری ہوتے ہیں پلڑے کو جھکا دیتے ہیں سیدھے ہاتھ کا جو میزان جب قائم ہوگا ترازو جب لگیں گا اس کا رائٹ کو جو جھکا دیں گے وہ اعمال جو حدیث میں آتے ہیں ان کو کرنے کی ہم نے زیادہ زیادہ کوشش کرنا چاہیے جیسے کہ سب سے افضل جو عمل سب سے بھاری عمل جو ایک میزان میں ہو سکتا ہے وہ لا الہ الا اللہ یاد رکھیں لا الہ الا اللہ اس لیے کہ حدیث کے اندر آتا ہے اگر ساری کائنات ایک پلڑے میں رکھ دی جائے اور لا الہ الا اللہ ایک پلڑے میں رکھ دیا تو لا الہ الا اللہ کا پلڑا جھک جائیں گا اتنا وزنی کلمہ ہے مطلب اس پہ اس کو پڑھے اور اس کے تقاضوں کو پورا کرے اس پہ زندگی گزارے اس پہ مر جائے تو وہ ہے اسی طرح اخلاق کے بارے میں آتا ہے کہ اخلاق میزان میں سب سے بھاری عمل ہے اس سے بھاری کوئی عمل نہیں اخلاق